اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت مولانا منیر اخون صاحب نے بتایا، ایک وظیفہ بہت زبردست، جن کے پاس کوئی پیسہ باقی ہے وہ دے نہیں رہا یا کوئی لے کے بھاگ گیا ہے، ہر فرض نماز کے بعد 55 مرتبہ یا مزل 3 مرتبہ درود شریف اول آخر پڑھ لے سجدے کے اندر، تو انشاءاللہ تعالی اللہ جل شانہ 55 مرتبہ جو سجدے کے اندر پڑھیں گے یہ یا مزل، اس کے برکت سے انشاءاللہ اللہ جل شانہ اس آدمی کو ذلیل کر کے پیسہ واپس دلائیں گے۔ جزاک اللہ۔